أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إجاز قريشي نوليج هاوس إجاز قريشي فروم نوليج هاوس آج میں آپ کو بلاک ورک کے بارے میں یہ بتا رہا ہوں کہ اس کی ڈسٹریبیوشن کیسی ہے اور آپ نے کیسے کوشش کرنی ہے کہ اس میں جو ہے نا پیچ ورک نہ ہو ٹوٹے ہوئے بلاک کم سے کم یوز ہوں تو آپ اس کی ایک دفعہ اوپر تک ڈویژن کریں یہ اوپر تک ڈویژن کر لیں اس کی ہر بلاک اوپر تک ڈویژن کرنے سے کیا ہوگا کہ آپ کے جو بلاک ٹوٹنے سے بچ جائیں گے بھی آپ ایک انچ دو انچ آدھا انچ جتنا ایڈجسٹ کر سکتے ہیں وہ کر ایڈجسٹ ہو سکتا ہوگا وہ ہو جائے گا اس کا پیچ ورک نہیں ہوگا بالکل مکمل طور پر پابندی کرا دیں یا بلاک بہت مہنگا ہے ہل اسٹیشن پہ بلاک آنا بھی بہت مہنگا ہے بہت زیادہ ایکسپینسو ہو گئی ہے کنسٹرکشن اس کو کنٹرول کرنے کے لیے ہم نے اس کو اگر آپ الائنمنٹ کے ساتھ ڈوری کے ساتھ ایگزیکٹ لے کے جاتے ہیں پھر آپ کی ویسٹیج بالکل نہیں ہوتی میکسیمم آپ اس کی ویسٹیج کو کنٹرول کریں پراپر پلاننگ پراپر ورکنگ ہماری ویسٹیج کو بچا سکتی ہے اگر آپ پہلے ٹھاس لگا کے کرتے ہیں پروپر پلاننگ سے کرتے ہیں تو اوپر بلاک پورا آتا ہے کٹنگ نہیں آتی کوشش کریں کہ اوپر بلاک کی کٹنگ نہ آئے بلاک بالکل پورا آئے اس کی اگر آپ پہلے ڈویژن کر لیں گے تو رستے نہیں آئے کنکریٹ ڈالے تھوڑا تھوڑا بلا کر کے پھر زیرو پہنچ گیا
सर वही बात है।